السلام علیکم طارق صاحب. وعلیکم السلام فرحان بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک سے خیریت سے؟ ٹھیک ہے. جناب رکھے سننا اچھا نام اجوا نام سمے صورت حال برد تس اسی یورو جگر ہے بنا اجو بس لاو کی شزا بدون با ان ہن گلا کو دیوان ہے ان واسے تین چار دفعہ ہن لا کو دیوان تو نہیں لائی ما ہے یہ شزا لاو ہے لا کو دیوان تو ہن تو انا با ہن جو شزا لاو ہے اسی کا کو تو اجو اجو نہیں چلا. باقی اس ٹریفک کوڈ کے کافی مسئلہ ہیں. ٹریفک کوڈ کا کافی مسئلہ ہے جگ کا در در یا لائیو دکان تو بس یہ دے بھی اس گزارا تھا میں شزا لاو لاو شزا لاو ہن واقعی شکریہ طارق صاحب. چان اس کوری شیدا بے جینی تے نہ دکاندار جی کو جون کی اسی کا کچھ سے تھا جے کہ السلام علیکم باقر بھائی. کیا ہے ٹھیک ٹھاک ہے؟ تمام اچھا. میں تھوڑا موسم کے بارے میں بتائیے پلیز. موسم ایسا ہے کہ جنوری سے سٹارٹنگ سے بڑا بارش سٹارٹ ہے تو یہاں سارے جم کرے گئے. کاروبار میں بھی ایسا ہے کہ کاروبار بھی جم کرے گئے سردیوں میں. نہیں بس دن گزر. آپ کا بہت بہت شکریہ باقر بھائی. یہ ہم ابھی جو فرمان میں سے ہے ابھی موسم کے بارے میں ابھی آپ کو آپ سے جاننا ہے. آپ سے گلگت میں سردی کے بارے میں بتائیں کیا حال ہے صورت حال؟ صورت حال یہ ہے بھائی جان، آپ دیکھ رہے ہیں تقریباً یہ مہینہ سارا یکم سے ابھی تک بس برباری شروع ہے. ابھی تک یہ ایسا حال ہے نا، ہم نے آگ لگایا ہے اس پر تھوڑا وہ ٹائم پاس کرتے ہوئے. دوسرا بار یہ ہے نا کہ بازار میں بھی کچھ نہیں ہے، صرف دکان کے لیے اس وجہ سے نکلتے ہوئے کہ میں مسافر ہوئی ادھر ہمارا گھر مر نہیں ہے نا، صرف ٹائم گزارتا ہے وہ ٹائم. دوسرا یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے نا. لوڈ شیڈنگ کے بارے میں یہ بتاتے ہوں کہ جب میں ادھر بیٹھتے ہو نا نماز کے لیے پانی گرم کرتے ہیں، دوسرے اس چیز کے لیے ان کا بھی کوئی سسٹم نہیں ہے ابھی تک. اور کاروبار کے بارے میں ہمیں کچھ بتایا؟ کاروبار شکر ہے اللہ کا بس کچھ نہ کچھ گزارا ہوتا ہے، لیکن ابھی یہ ہے کہ برف ہے بہت زیادہ، اس کی وجہ سے لوگ بھی نہیں آتے ہیں نا. سردیوں میں نہیں آتے نا اتنے زیادہ لوگ، سردیوں میں بالکل. تو آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں بتانے کے لیے. میں تو گورنمنٹ سے آپ کو کیا اپیل ہے؟ مطلب بجلی کے اسے بجلی کا یہ 24 گھنٹے میں صرف ایک گھنٹے کے لیے لائٹ آتا ہے، گورنمنٹ سے تو یہ اپیل ہے. بجلی کا تو بندوبست ہے، باقی تو یہ قدرت کا نظام ہے سر. نیچے بھی کریں گے لیکن بجلی کے نظام آپ کا کام پورا بجلی سے ہوتا ہے نا. یہی بجلی کا سارا نظام دیکھو، کاریگر بھی گھر بیٹھا ہوا ہے، ہم اندر آ کے ویسے دکان کھول کے بیٹھے ہوئے فوٹو اور موبائل کا کام کرتے ہیں سارے سسٹم. یہاں میں تو آپ کو کرایہ دینا پڑتا ہے. اچھا برابر نہیں ہوتا ہے، ہم گیس کے اسے گزارے کر کے جب بیٹھتے ہیں دن رات تو پھر بھی بجلی نہیں آ رہی. تو
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमने बताने के लिए, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। क्या रुस्तम क्या रुस्तम ठीक हो गया तो नागपुर में ये सर्दी के बारे में कुछ बता सकते हैं हमें आप? जी सर, सर्दी तो जनवरी के बाद आप बता देते हैं के बारे में कुछ बताएंगे हमें सर? लोड शेडिंग तो इधर बहुत ज़्यादा होती है, लाइट तो बिल्कुल आती ही नहीं है। दो घंटा लाइट आता है, सुबह चली जाती है और लोड शेडिंग का इधर बहुत ज़रूरी है। तो बाकी और हमें कुछ बता सकते हैं मौसम के बारे में? मौसम तो बहुत बर्फबारी हो रही है सर, इधर बाहर आप देख सकते हैं इधर आग जला के बैठे, लाइट तो है ही नहीं, इधर लाइट का बहुत ज़्यादा मसला है। जब लाइट आती है तब भी डिम लाइट, उससे कुछ भी लाइट ही सही नहीं चलती सर। तो तुम लोग काम सारा बिजली का होता है ना अक्सर, मोबाइल वालों का? मोबाइल वाले जो सारे शॉप होते हैं उनका काम सिर्फ लाइट के साथ होते हैं, लाइट होती ही नहीं, सारे रोजगार कुछ भी नहीं, लाइट की वजह से बहुत ज़्यादा मसला है।